जी अस्सलाम वालेकुम और वालेकुम सलाम तमाम दोस्त अबाब जितने भी हैं, फ्रेंड हैं, मेरे प्यार करने वाले हैं और उस्ताद मदर नियाज़ी पार्टी को प्यार करने वाले हैं, उन सब को सलाम, दिल की ठा गहराइयों से सलाम। आज ही कसूर में एक बहुत प्यारी शख्सियत और एक बड़ा नाम, बहुत प्यार करने वाली शख्सियत जी, अल्लाह ताला इनको जितना भी दे उतना कम है और जितनी कामयाबियाँ अल्लाह ताला इनको दे, अल्लाह ताला इन पर अल्लाह ताला का साया हमेशा इनके सरों पर रहे। और ये तो नियाज़ी पार्टी की शान है और नियाज़ी पार्टी को चलाने वाली एक शख्सियत हैं। तो आज उस्ताद सैयद जीशान साहब, जो बहुत ही मेरे प्यारे भाई उस्ताद सैयद नजम शाह काज़मी साहब सऊदी अरब वाले के भाई, आए हैं, तशरीफ़ लाए हैं कसूर, हम वेलकम कहते हैं जी। जी उस्ताद सैयद, उस्ताद सैयद जीशान साहब, आज मैं कसूर आया हूँ अपने उस्ताद उस्ताद मदन नियाज़ी साहब और उस्ताद अज़र नियाज़ी साहब के छत पर कसूर में। तो आज मैं शौक कर रहा हूँ, तो शौक करने के बहुत मज़ा आया और उस्ताद से मिलने के लिए काफ़ी टाइम गुजर चुका था, तो मौका नहीं मिल रहा था, कुछ मसरूफियात ऐसी थी कि उस्ताद जी के पास नहीं आ सका। तो अब मसरूफियत ख़त्म करके आज एक दिन निकाला है, तो आज अपने उस्ताद जी के पास आया हूँ, शौक भी कर रहा हूँ, इनसे बातचीत भी है, बहुत मज़ा आ रहा है। तो आप जितने भी दोस्त भाई मेरे देख रहे हैं उन सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और आज हमें बहुत खुशी हुई है कि उस्ताद सैयद जीशान साहब हमारे पास आए हैं कसूर में और वेलकम कहते हैं, और इंशाल्लाह हमारा ग्रेट मैन भाई उस्ताद सैयद नजम शाह साहब भी आएंगे और अनकरीब आएंगे, तो और खुशी होगी। और इजाज साहब आए हैं, उस्ताद इजाज़ साहब आए हैं, तो वेलकम कहते हैं इजाज़ साहब को भी, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला और कामयाबियां भी देगा और इंशाल्लाह वहाँ कैंट में और बड़ा अच्छा शौक देखने को मिलेगा जी इंशाल्लाह। मैं तो आया हूँ आज जी। खलीफा जीशान भाई क्या हाल है, ठीक हैं, खैरियत है? बहुत ही आला, बहुत ही अच्छे और बहुत ही बैलेंस कबूतर है, और कबूतर देख के बहुत लुत्फ़अंदोज़ और मज़ा आ रहा है कि एक अच्छी भीड़ें देखने को मिल रही हैं। शौक भी करवा दें इसका, इसका ये इसकी आई से क्लोज अप में माशाल्लाह जी, इसका आपको पार का शौक करवाते हैं जी। सलीम खान नियाज़ी भाई बाहर निकाल, माशाल्लाह जी ये सारे प्रवासी कबूतर हैं जी। अहमद अली जी जीशान भाई, इनका सलारे कबूतरों का शो करवाते हैं, ये इसका पर देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह जी, इसके आपको पंजे का शो करवाते हैं, इसको आपकी हाईएस्ट क्लोजअप में दें, माशाल्लाह जी माशाल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम अहमद अली भाई, ये एकदम माशाल्लाह बहुत बैलेंस है। अदनान मलक भाई दी ग्रेट, ये
شاہ صاحب ابھی یہ ساری اب جو اس دفعہ بچے گیڑے ہیں اور یہ سارے راجہ صاحب دی گریٹ بٹھیاں بٹھے ہیں عید مغل بھائی جی عید مغل بھائی وعلیکم السلام ماشاء اللہ یہ جی احمد بھائی ابھی کمگر نیچے ہیں یہ اڑنے والے کبوتر ہیں سارے تو نیچے بھی ہم آپ کو شو کروائیں گے کمگر کبوتروں کا یہ سارے کراس میں پروازی کبوتر ہیں جی صاحب یہ اڑنے والا سیٹ اپ ہے اوپر وہ بھی ہم نیچے آپ کو دکھاتے ہیں شاہ صاحب یہ چینی ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی ان کی تو کمال پرفارمنس ہے کمال پروازی یہ دیکھیں جی بہت ہی اعلیٰ جی وعلیکم السلام سلیم خان نیازی بھائی شاہ صاحب اے بچہ جب بھی چھوڑا ہے نا اندھیرے میں بیٹھا ہے یہ لال پری جب بھی چھوڑا ہے وحید بھائی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں جی جی وعلیکم السلام عمران حسن یہ ان کے پروازی کبوتر ہیں استاد جی کے لال پری اور ماشاءاللہ ان کی بہت اچھی پرفارمنس ہے اور اس کی ابھی یہ پٹھا ہے اس کی شام کی پروازیں ہیں شام سے پہلے نہیں بیٹھتا اس کا شوق کریں جی شان بھائی رات کو اندھیرے میں بھی واپسی ہے دو چار پانچ دفعہ یہ بیٹھا ہے ہمارے پہلے شاید میں نے نا جوڑے کے لیے رکھ لیا اچھا تو اظہر بھائی کہتے ہیں کہ نہیں میں نے اڑانے ہیں تو پھر اظہر بھائی اس کو اوپر لے آئے تو ایسا ایسا جب اس کو دو بجے چھوڑنا شروع کیا تو یہ اندھیرے کی طرف جانا شروع ہو گیا تو پھر یہ اندھیرے میں ایسا ایسا روز ڈیلی دس دن ہیٹ اوپر اس کو چھوڑا ہے ناگا نہیں ہے روز تو یہ شام کو اندھیرے میں پھر بیٹھے یہ نیازی بریڈ ہے جی اس میں ہے ماشاء اللہ جی 2022 کی انشاء اللہ تعالیٰ تیاری ہے جی کیونکہ 21 میں تو بچوں کی بازیاں لگی ہوئی ہیں جی سر یہ ہمارے سونو کبوتر ہیں اور اس کے ساتھ مادہ جو ہے یہ بارش والے ٹیڑی ہیں وہ لگا کے تو یہ سلیٹی نکلیں گے پہلے کمگروں میں سلیٹی نکلتی عدنان بھائی شکریہ تو پھر اس کے بعد ہم ان کو ٹیڑیوں میں جب ڈالا تو یہ پھر اس کا کلر جو ہے نا بنا یہ کیا بات ہے جی کمال ماشاء اللہ ہمارے استاد جی کبوتر بنانے میں بہت ہی ماہر ہیں بہت ہی تجربہ رکھتے ہیں اور ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں پروازی کبوتر یہ 2022 کے لیے بالکل 22 کے لیے جی 2022 میں آپ کو اچھا شوق دیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ جی انشاءاللہ شکریہ سلیم خان نیازی بھائی لیکن آگے اس کے ساتھ بھی جو مارتا ہے نا یہ ٹیڑی استاد نجم شاہ کو ہم بہت مس کر رہے ہیں ایشان بھائی تھوڑی سی مصروفیت کی وجہ سے آج کل بالکل جو ہے غائب ہے تو انشاءاللہ تھوڑی مصروفیت کم ہو تو انشاءاللہ آپ کو ملنے کا بھی ملے گا وہ آئے گا انشاءاللہ جی انشاءاللہ جی ہمیں تو انتظار ہے جی بھائی کا جی
हाफिज यूनुस भाई दी ग्रेट जी, आप सब क्या हाल हैं? ठीक हैं? खैरियत है? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। भट साहब जी, वसीम भट भाई, अल्लाह का करम है, आप सुनाएं, से ठीक है? माशाल्लाह जी, ये देखें जी लाल परी हैं जी, ये भी जी वसीम भट भाई दी ग्रेट ना, वो मैं क्रॉस करवाया जी। जी ईशान भाई जी, मैं देख रहा हूँ, माशाल्लाह बहुत मज़ा आ रहा है, कबूतर भी बहुत अच्छे और घर की ब्रीड है, और ग्रांटेड ब्रीड हो तो ज़ाहरी बात है इंसान का दिल भी मुतमईन होता है, और आगे जब इंसान शौक करता है तो देखने को शौक भी अच्छा मिलेगा। ये लाल परी ये भी लाल परी है जी, माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट है जी इसका। हाँ नहीं वो मिल गया है ना, हाँ चला रहा, हाँ जी। उमर फरूक भाई दी ग्रेट जी, वालेकुम अस्सलाम। डैडी दी गोल्ड उमर फरूक को सलाम कह रहे हैं जी। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। आज हम उस्ताद मज़र नियाजी के परवाजी कबूतरों का शौक करवा रहे हैं जी। माशाल्लाह जी, खान साहब शुक्रिया, थैंक यू।
شکریہ سلیم خان نیازی بھائی، تھینک یو. جی خلیفہ ایشان بھائی اور استاد مدن نیازی صاحب، ذرا کبوتر دیکھ رہے تھے، میں نے کہا دوسرے کبوتروں کا بھی شوق کروا دوں. بڑیاں پرواز ہیں جی شان بھائی کبوتراں دیاں، یہ دیکھیں جی. یہ ہمارے سلیٹی علاقے، یہ استاد مدن نیازی صاحب کے فیورٹ کبوتر ہیں جی سلیٹی علاقے. یہ استاد جی، جی انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا جی. یہ دکھائیں جی، یہ کمکر اور ڈیڈی کبوتروں میں سے بنے ہیں. اس کا کندہ ہے جی، ماشاءاللہ زبردست جی. شہباز بھٹی بھائی دی گریٹ، جی شکریہ سلیم خان نیازی. ٹیڈی اور لال پریوں میں سے بنا ہوا، اس کا شو کریں جی. ماشاء اللہ اس کا پر چیک کریں. جی شاہ صاحب، آپ کا کوئی میسج لینا چاہیں ادھر آ جائے. جو ینگ جنریشن ہے شاہ صاحب، اس کے لیے میں میسج، جب بھی آپ کبوتر بازی میں شو کرتے ہیں اور اچھی کبوتر بازی کے لیے یہ لازمی ہے کہ آپ کا ایک استاد کو ہونا بہت لازم ہے جی. جب آپ کسی کے شاگرد ہوں گے تو آپ کو سیکھنے کو ملے گا جی. اور اسی طرح انسان کبوتر بازی میں آگے بڑھتا ہے، کبوتروں کی پرکھ ہوتی ہے. جنریشن سے یہی ہے کہ جائے چڑی ماری، اور اس طرح اگر آپ کبوتر بازی میں اچھے شوقین اور اچھا خود کو ثابت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کسی اچھے استاد کے شاگرد بنیں جی، اور ان سے سیکھیں اور سیکھ کر کبوتر بازی میں اپنے آپ کو امپروو کریں جی. تھینک یو جی. شاہ جی ایک منٹ آئیں ذرا. جی ہم استاد مدن نیازی صاحب کا بھی ہم انٹرویو لیتے ہیں جی. جی استاد محترم، اپنا نئی جنریشن کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بس جی شوق کے حوالے سے، اصل شوق کے حوالے سے تو ہے کہ اچھا شوق کریں، لڑائی جھگڑے سے پاک ہو اور اچھے استاد کا شاگرد بیٹھیں، اور استاد کو چاہیے کہ وہ اپنے شاگردوں کا خیال رکھے اور پوری پارٹی کو ساتھ لے کے چلے، جو بھی ان کی مشاورت ہو
تو اکٹھے ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ بات کریں اور جو بھی فیصلہ ہو ساری پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے کریں, یہ نہیں کہ اکیلا استاد ہی کر جائے, نہیں ساری پارٹی کو لے کر چلے. تھینک یو, تھینک یو سر.